أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نبذل القمر لا يمكن الصناع كما كان حقه بعد خدا بزرگ توئی قصہ مختصر میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام زمین کن سے اگاتا ہے جو زمین و زمن اسی کے دست کرم سے جہاں پہ بڑھتا ہے تمام صبح کا سونا تمام رات کا دھن وہی تو ہے ہواؤں کو دے کر اس کے خراب سمندروں کی زمین پہ ابھارتا ہے چمن جو بندگی کو ہدایت کا نور دیتا ہے جو آگہی کو سکھاتا ہے مصطفیٰ کا چلن اور عجب سخی ہے اس سے سوال کر کے صدا عجب سخی ہے اس سے سوال کر کے صدا نہ ہاتھ شل ہوئے نہ زبان میں فتن وہ دے گا دل کو اور بھی نعمت موسم وہ دے گا دل کو اور بھی نعمت موسم بنا میں عکس جمال رخ حسین و حسن بنا میں عکس جمال رخ حسین و حسن میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام وہ جن کے نام بھی فرشتوں نے سمجھ کے لیے السلام علیکم ناظرین کرام راہی محمود فیس بک آئی ڈی کے ذریعے نام ہی نام سیگمنٹ رمضان کریم کی ان بابرکت ساتوں میں آج ہم اپنا اس ٹرانسمیشن کا آخری پروگرام کرنے جا رہے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ الحمدللہ ہمارے جتنے بھی پروگرام ہوئے اب تک الحمدللہ ہر پروگرام اپنی نوعیت کا منفرد اور آج کا ہمارا اختتامی پروگرام بھی ایک منفرد پروگرام جو ہم آپ تک لا رہے ہیں اس یقین سے بلا تاخیر میں اپنے پروگرام کا آغاز اللہ جل شانہ کی نعرہ کتاب بے مثلوں بے مثال کتاب قرآن المجید فرقان حمید سے کرنے کے لیے اپنے محترم قابل قدر آل نبی اولاد علی حضرت قبلہ سید عادل شاہ بخاری صاحب آپ سے تماس گزار ہوں کہ آیات بینات کی تلاوت سے ہمارے قلوب کو منور فرمائیں تمام دیکھنے اور سننے والے احباب کو حضور کے ذات پر نظرانے عقیدت کرنا اس کے بعد ان شاء اللہ چند آیات تلاوت کرنا ان شاء اللہ حاصل کرتے ہیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان من صلصال وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء Thank you.
رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سلامتی نے عالم اپنی جگہ، تو عالم کا سلطان اپنی جگہ، سلامتی نے عالم اپنی جگہ، تو عالم کا سلطان اپنی جگہ، بدلتی رہی آسمانی کتابیں مگر محمد کا قرآن اپنی جگہ. جناب سید علی شاہ بخاری صاحب، ہماری اس ٹرانسمیشن نعت کی نعت کے عنوان سے جو جاری و ساری ہے، آج اس کی اختتامی تقریب ہم کرنے جا رہے ہیں. اس تقریب کا آغاز آیات مجیدہ کی تلاوت سے کر رہے تھے اور ہمارے لوگ کو منور فرما رہے تھے. اس یقین سے میں ایک بات عربی حقائق آپ کے سننے والے اور دیکھنے والے حاضرین اور ناظرین آپ تک پہنچانا چاہوں گا، اور اس کے بعد میں اس سیگمنٹ کا عنوان چونکہ نعت کی نعت ہے تو نعت سے آغاز کروں گا. عربی حقائق ہے کہ ایک خاندان جس کے پاس ایک قیمتی گھڑی تھی، والد صاحب جو اس خاندان کے سربراہ تھے، وقت وصال قریب آنے لگا، اپنے بیٹے کو بلایا اور کہا، بیٹا یہ میں گھڑی تمہیں دے کے جا رہا ہوں، میرے دادا نے مجھے، میرے ابا نے مجھے دی تھی، میرے ابا کو میرے دادا نے دی تھی، یہ نسل در نسل مجھ تک پہنچی ہے، یہ ذمہ داری میں تم پہ ڈال کے جا رہا ہوں، اس کی قدر کرنا، اس کا خیال کرنا، یہ بڑی قیمتی گھڑی ہے. کہا ٹھیک ہے ابا جان، میں کوشش کروں گا کہ اس کا خیال رکھوں اور جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں میں ویسا کروں. ایک دن باپ نے اپنے بیٹے کو بلایا اور کہا، بیٹا وہ جو گھڑی تھی اسے لاؤ. بیٹا لے آیا اور جا کر کہا کہ بیٹا جاؤ بازار میں اس کی قیمت لگواؤ. بیٹا بازار گیا اس گھڑی کی قیمت لگوانے، تو پہلی دکان پہ پہنچا، دوسری پہ پہنچا، تیسری پہ پہنچا. ماجرا عجب ہو گیا کہ باپ نے بتایا تھا کہ گھڑی بڑی قیمتی ہے، بہت قیمتی گھڑی ہے. جب اس دکان پر پہنچا، پہلی پہ، دوسری پہ، تیسری پہ، تو معاملہ الٹ نکلا کہ دکاندار نے اس کی گھڑی کی قیمت اتنی کم لگائی کہ اس کے دل میں خیال آیا کہ میرے باپ نے کہا تھا یہ تو نسل در نسل چلتی آ رہی ہے، امانت ہے، میں تم تک پہنچا رہا ہوں، پر اس کی قیمت تو بازار میں کچھ بھی نہیں لگی. باپ کے پاس آیا، آ کر باپ کو بتایا، ابا جان آپ تو کہہ رہے تھے کہ گھڑی بڑی قیمتی ہے. میں بازار میں گیا، پہلی دکان، دوسری دکان، تیسری دکان، انہوں نے تو قیمت ہی کچھ نہیں لگائی. باپ نے کہا، بیٹا اگلے دن ایسا کرنا، یہ گھڑی تم بازار لے کر نہ جانا، کسی سونار کے پاس لے کر جانا، جا کر اس سے اس کی قیمت لگوانا.
بیٹا باپ کے حکم پر کسی سنار کی دکان پہ پہنچ گیا اور جا کر اس کی قیمت پوچھی. پہلی دکان حسب روایت, پھر دوسری دکان, تیسری دکان. دل میں تھوڑا سا اعتماد آیا کہ بازار میں اس گھڑی کی قیمت کچھ بھی نہیں لگی. جب سنار کے پاس پہنچا تو اس نے کوئی تھوڑے اچھے دام بتائے. حوصلہ ہوا, باپ کی بارگاہ میں پھر آیا, آ کر باپ کو ماجرا پیش کیا. ابا جان, بازار والوں نے تو کوئی خاص قیمت نہیں لگائی, کوئی خاص دام نہیں بولے, پر سنار کے پاس گیا, اس نے تھوڑے اچھے دام بولے ہیں. باپ نے کہا, بیٹا اب ایسا کرنا کہ کل تیسرا دن ہوگا اور اس گھڑی کو تم میوزیم میں لے جانا اور وہاں جا کر اس کی قیمت لگوانا. بیٹا باپ کے حکم پر میوزیم پہنچ گیا, جا کر قیمت لگوائی. حیران ہو گیا, اتنا حیران ہوا کہ باپ کے کہنے پر, جو کہ باپ نے کہا تھا کہ یہ گھڑی بڑی قیمتی ہے, بہت ہی قیمتی ہے, جب میوزیم میں پہنچا تو ریٹ لگوایا, قیمت لگوائی, دام پوچھے تو عقل دنگ رہ گئی کہ بازار والوں نے بھی وہ دام نہیں لگائے, سنار نے بھی وہ دام نہیں لگائے, میوزیم والے نے اتنے دام لگائے کہ عقل دنگ رہ گئی کہ میرے باپ نے صحیح کہا تھا, یہ گھڑی بہت قیمتی ہے. باپ کے پاس آیا, آ کر ماجرا بیان کیا. باپ نے بیٹے سے کہا, بیٹا میں تمہیں سمجھانا چاہتا تھا, کیا پہلے دن بازار بھیجا, دوسرے دن سونار کے پاس بھیجا, تیسرے دن میوزیم بھیجا, میں تمہیں بتانا چاہتا تھا بیٹا اس جگہ جانا جس جگہ تمہاری قدر ہو. کبھی بھی ایسی جگہ نہ جانا کہ جس جگہ تمہاری قیمت ہی نہ لگے, تمہاری قدر ہی نہ ہو. یہ سبق ہمارے لیے ہے, ایسے حلقہ احباب تلاش کرے, ایسے دوست تلاش کرے جہاں پر انسان کی قدر ہو, انسانیت کی قدر ہو, انسان کی ویلیو ہو. میں اپنے چاہنے والے, سننے والے جو اس وقت مجھے سن رہے ہیں یا بعد میں سنیں گے, انہیں کے لیے آج کی اس ٹرانسمیشن کا, آخری ٹرانسمیشن کا یہی پیغام کافی ہے کہ کبھی بھی ایسی جگہ سمجھوتا نہ کر بیٹھنا جہاں پر اپنی قدر نہ ہو. اس جگہ جائے جہاں پر قدر ہو. اور پھر بزرگ کہتے ہیں کہ جب قدر والے مل جائیں تو پھر کبھی انہیں نہ چھوڑنا. بس اتنا پیغام میں آغاز کر رہا ہوں. ہمارے بڑے دینا دوست پہلی ٹرانسمیشن میں ہمارا حصہ, اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنے تھے, ہماری دعوت پر تشریف لائے. آج آغاز جن سے ہوا اور اختتام بھی آج کے ٹرانسمیشن کا اسی سناخان سے ہو رہا ہے. میرے دل عزیز دوست, قابل قدر, قابل عزت پروردگار عالم نے جنہیں شہرت کی بلندیوں سے پہنچایا, جناب حمزہ روفی البدری, آپ کے ساتھ آپ کے نہایت محترم دوست رفیع کے سفر, میرے لیے قابل عزت, قابل احترام جناب محمد راشد قادری صاحب, آپ سے نماز گزار ہوں کہ تشریف لائے اور ہم نے باری تعالیٰ اور پھر نعت رسول مقبول پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے. جناب حمزہ روفی البدری صاحب اور جناب محمد راشد قادری صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے باری تعالیٰ کا دوسرا دشار پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. ایک مرتبہ دور کے بعد حضور نبی کریم علیہ السلام و سلام کی بات ہمیں تمام دیکھنے اور سننے والے پیش کر لیجیے. محبت اور عقیدت سے دور کے بعد حضور کی بات کا ہمیں پیش کر لیجیے. صلى الله عليه يا حاضر ہے تیرے
Yeah.
حضرات کے چند اشعار بسم اللہ. کیا بات ہے آپ اسی کے ساتھ اگر مولانا عبد الرحمٰن جابی صاحب کا کلام شامل کر دیں گے تو درباری آپ اس کی فرمائش بھی ہوئی ہے. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ اسی کی جزاک اللہ. Oh.
ہوگا حشر میں بھی اللہ کا نارا یا رسول اللہ ہوگا حشر میں بھی اللہ نارا یا رسول اللہ. سب سے خوبصورت انداز اور بہت ہی خوبصورت کلاموں کا انتخاب میرے نہایت محترم دوست محترم ساتھی جن سے الحمدللہ کہیں نہیں تو کم از کم 5-4 سال پرانا تعلق, یوں کہہ لیں کہ جب سے الحمدللہ بن نقابت کا آغاز تب سے حمزہ بھائی سے ایک دوستی ایک بھائی بندی کا رشتہ جڑا, اور الحمدللہ اب تک یہ ان کی ذرا نوازی ہے کہ چھوٹے بھائیوں جیسا پیار کرتے ہیں. اور میں ایک بات اپنے ناظرین کو بتانا چاہوں گا کہ یہ خالی سردر حمزہ بھائی کی محبت کے لیے ان کی چاہت یا ان کی یہ عاجزی کہہ لیں کہ یہ مغرب کے ٹائم ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کراچی سے پہنچے, اور یہ ان کی محبت ہے کہ یہ 7 بجے وہاں پہنچے اور 11 بجے ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ بنے. آنا انہوں نے 1-2 دن بعد تھا, یہ ان کی ذرا نوازی کہ میں نے ان سے کہا کہ میں آج کی رات ممکنہ طور پر لیلۃ القدر کی رات میں آخری ٹرانسمیشن اپنی کرنے جا رہا ہوں, تو انہوں نے دوستی کا حق ادا کیا, وہاں اپنے 1-2 پروگرام کینسل کیے اور ملتان ہمارے پروگرام کا حصہ بنے. میں بہت شکر گزار اپنے دوست کا جو دوستی کا حق ادا کیا جنہوں نے, میں ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں یہ ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ بنے. اللہ تعالیٰ آپ کا پڑھنا اور آپ دوستوں کا سننا جو سامنے بیٹھے ہیں یا جو اسکرین پر ہمیں دیکھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. میں بلا تاخیر انہیں کے ساتھ ہی اپنے والد کے ایک اور محترم سناتا جناب محمد راشد قادری صاحب آپ سے تماس گزار ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور آپ بارگاہ رسالت مآب میں نذرانِ حقیقت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے. جناب محمد راشد قادری صاحب. سلام علیکا یا رسول اللہ, سلام علیکا یا حبیب
حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. Yeah.
محمد راشد قادری صاحب مشورہ آفاق کلام کلام اللہ حضرت حضرت قبلہ پیر سید مہدی علی شاہ صاحب کا کلام پشکر جی کی سعادت حاصل کر رہے تھے. عزیزوں و ناظرین, آپ نے دیکھا اسی دوران ہماری اس ایوان کی محترم مقتدر شخصیت پیر طریقت راہبر شریعت محسن اہل سنت میرے سر کا تاج میرے لیے واجب الاحترام حضرت قبلہ صاحبزادہ سہیب سلیم حضوری چشتی فریدی سجادہ نشین درگاہ عالیہ حضرت عبداللہ بھائی حضوری صاحب آپ تشریف لائے, محفل کی عطا گرائیوں سے نعت ہی نعت سیگمنٹ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. بہت شکر گزار اور کچھ شخصیات ناظرین اور حاضرین میں بتانا چاہوں گا. کچھ شخصیات ایسی ہوتی ہیں جن کا تعارف یا پھر جن کا مقام و مرتبہ اتنا بلند ہوتا ہے کہ جو جس سے محبت کرتا ہے وہ اپنے لفظوں میں بھی بیان نہیں کر پاتا. یہ شخصیت ان شخصیات میں میری زندگی میں ہے. میں بہت شکر گزار ہوں, بہت شکر گزار ہوں. اور یہ اگر میں بات کہہ دوں اس میں حق بجانی ہوں کہ راحیل محمود آج جو بھی ہے حضرت کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. میں اسی کے ساتھ ہی ہمارے ایک اور خوبصورت صداقہ خوبصورت انداز سے کرنے والے صداقہ جناب محمد نقشبندی برادرہ جو کل بھی ہماری دعوت پر ہمارے سیگمنٹ کا نعت ہی نعت کا حصہ بنے, یہ ان کی محبت ہے کہ جو ایک مرتبہ پھر ہم نے ان سے ریکویسٹ کی اور یہ آج ہماری آخری نشریات کا بھی حصہ بن رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, مزید عزتیں بلندیاں ترقیاں شہرتیں آپ کے مقدر میں ڈالے جناب لکشمی برادر. السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی حبیب اللہ علی آلک و اصحابک یا محمد رسول اللہ. کل پڑھیے بس
السلام عليك يا حبيب الله بابك دعاء بابك دعاء حضور کی بارگاہ میں گنبد خضرا کے سائے میں حضور کی شہر کی گلیوں میں پڑھا کرتے تھے, اور جو مدینہ شریف گیا ہے اور جو ابھی تک نہیں گیا اس میں تو تڑپ ہے, جو ایک بار ہو کے آ گئے نا اس میں زیادہ تڑپ ہے ماشاء اللہ. جیسے رمیز بھائی کچھ ہی ماہ بعد پہلے گئے تھے پچھلے حضور کی بارگاہ میں, آئیے وہی کلام آغاز کرتے ہیں. تیرا بے خام شہر جگہ دینا,
तेरा फेखा मशर मदीना आका तरते बुला सुन मेरी सदा आका तरते बुला सुन मेरी सदा नीते रो रो के मर मैं जावा आका जी मेरा मदीने में आवा आका जी मेरा मदीने में रहता है दिन रात सीना रुदा रहता है दिन रात सीना होया मुश्किल जुदा इच जीना रुदा रहता है दिन रात सीना रुदा रहता है दिन रात सीना ये मेरा एहसास कर दे जान निकले तेरी नाद पढ़ दे अकाए मेरा एहसास कर दे अकाए मेरा एहसास कर दे जान निकले तेरी नाद पढ़ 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 दे एहो इक इज़्ज़ती जा होवे पूरी सदा एहो इक इज़्ज़ती जा होवे पूरी सदा ओते जावा ते मोड़ के
مدینے ہم بھی جاتے تو کچھ اور بات ہوتی، مدینے ہم بھی جاتے تو کچھ اور بات ہوتی، وہیں نہ بھول جاتے تو کچھ اور بات ہوتی، اور میری زیست کے عناصر درِ مصطفیٰ پہ چل کر میرا ساتھ چھوڑ جاتے تو کچھ اور بات ہوتی، میری زیست کے عناصر درِ مصطفیٰ پہ چل کر میرا ساتھ چھوڑ جاتے تو کچھ اور بات ہوتی۔ بہت خوبصورت انداز اور بہت خوبصورت کلام کا انتخاب جناب نقشبندی برادران نے کیا، اور اسی کے ساتھ ہی میں، چونکہ ہماری آج کی آخری ٹرانسمیشن ہے اور ان شاء اللہ ہمیں ایک وقت پر اس کو اختتام بھی کرنا ہے، دیگر تمام شاکار رسول علماء مصطفیٰ جس طرح سے کل ہم نے دعوت دی، ہمارے چاہنے والے محبت کرنے والے عزیز دوست احباب بھائی جتنے بھی اس بزم کا حصہ بنے، خواب و نائب بنے، خواب و سکرین پر ہمیں دیکھ رہے ہیں، راہی محبوب دل کی اتاکرائیوں سے سبھی کو خوش آمدید کہتا ہے۔ میں التماس گزار ہوں ہمارے ایک اور ممتاز و معروف محترم اور خوبصورت انداز کی مالک صناخا جناب محمد عبداللہ بکریا، آپ سے التماس گزار ہوں کہ تشریف لائے اور بارگاہ رسالت مآب میں نذرانۂ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے۔ جناب عبداللہ بکریا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، شہر پر
Thank you.
اور کیوں تیرا میں منگتے آپ کو منگ دے کیوں تیرا میں منگتے آپ کو منگ دے میں تو منگتی ہاں خدا دے اور منگتے ہے کھڑا جگری دلی منگتے اور لہرا پیرا ہو گیا گھر وچ میرے لہرا پیرا ہو گیا گھر وچ میرے جب کیتی نوکری سہی ساس دی اور جو بیوی عزت نیازی جگتے جو بیوی عزت نیازی جگتے مہربان ہے سب سر سازی جے ہو جی بھی ہم سب سازی جے ہو جی بھی ہم سب سازی ہمارے محترم جناب سید عادل شاہ بخاری صاحب خوبصورت انداز سے بارگاہ رسالت پاک میں مدر حیا عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرما رہے تھے. حاضرین و ناظرین ایک بار الحمدللہ آج کی رات کو کئی اعتبارات سے فضیلت حاصل ہے. یقیناً ممکنہ طور پر شب قدر اور ساتھ ہی 21ویں شب شہادت مولا کائنات اور انگریزی ڈیٹ کے حوالے سے 22 اپریل سرکار کی ولادت کا دن. الحمدللہ یہ خوش قسمتی یہ اعزاز بھی ہمارے حصے میں آیا اور اسی دوران ہمارے محترم قابل قدر قابل عزت شخصیت جانشین حضرت قبلہ حافظ غلام فرید رحمت اللہ علیہ حضرت کے لخت جگر نور نظر میرے سرکار تاج حضرت قبلہ حضرت علامہ مولانا حافظ محبوب احمد سیدی چشتی صاحب آپ تشریف لائے میں آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں اور گزارش کروں گا کہ مہربانی فرمائیں اگر فرنٹ پر سامنے تشریف لے آئیں آپ کی ذرا نماز جزا کرنا. اسی کے ساتھ ہی میں التماس گزار ہوں ہمارے ایک اور محترم صلاحہ قابل قدر قابل عزت اور اس یقین سے اس حوالے سے ان کا تعارف الحمدللہ میری نقابت کے آغاز سے قبل جن سے میرا ایک تعلق رہا مالک کائنات نے جنہیں بے پناہ عزتوں سے نوازا نعت کے اعتبارات سے ایک بہت معتبر نام اپنی نوعیت کے حوالے سے منفرد انداز کے مالک صلاحہ عزتوں کے حامل جناب حافظ ثاقب سردار آپ سے نماز گزار ہوں کہ تشریف لائے
اور بارگاہ رسالت مآب میں نظرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے. نظرانہ جنت
کی دنیا میں
حافظ ثاقب سردار بہت ہی خوبصورت انداز سے اس یقین سے کہ ایمان کا ثبوت تمنائے مصطفیٰ، ایمان کا ثبوت تمنائے مصطفیٰ، قرآن کرے گفتگو سمجھائے مصطفیٰ، اور میں بھی پڑا ہوا تھا گناہوں کے ڈھیر پر، اس گندگی سے کچھ کو اٹھا لائے مصطفیٰ، اور میری تجوریاں ہیں مظفر بھری ہوئی، ارے مانگے وہ اور کیا جنہیں مل جائے مصطفیٰ، ارے مانگے وہ اور کیا جنہیں مل جائے مصطفیٰ۔ ایک شعر اور سرکار کی آمد کے حوالے سے، 22 اپریل چونکہ انگریزی اعتبار سے سرکار کی ولادت کا دن، اس یقین سے اس عقیدت کے ساتھ کہ زمین و آسمان جھومے، عقیدت کا قیام آیا صبح پر جب بھی ملی احمد مرسل کا نام آیا، اور نبی بن کر امام آئے تھے اپنی اپنی امت کے، پر میرا نبی بن کر رسولوں کا امام آیا، پر میرا نبی بن کر رسولوں کا امام آیا۔ عزیز و ناظرین، انشاءاللہ تعالی ہمارے ایمان کے جتنے بھی سناخا تھے الحمدللہ تشریف لا چکے، اور انشاءاللہ پونے 1 بجے ہم اس ٹرانسمیشن کا اختتام کر دیں گے۔ میں ایک اور موزی شخصیت، محترم شخصیت، میرے لیے واجب القابل احترام جناب محمد بخش اویسی سیدی صاحب، جنہوں نے الحمدللہ اس فیلڈ کے حوالے سے، نقابت کے اعتبار سے راہیم محمود کے ساتھ خاصا تعاون کیا، خاصی سپورٹ کی، خاصی اصلاح کی، میں ان سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور سرکار کی بارگاہ میں نذرانۂ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے۔ جناب محمد بخش اویسی، اسی یقین سے میں التماس گزار ہوں ہمارے محترم قابل عزت قابل قدر صنافات مالک کائنات نے، جنہیں بہت خوبصورت آواز سے نوازا، میرے چھوٹے بھائیوں کی طرح قابل عزت قابل احترام جناب محمد اویس حضوری صاحب، آپ سے التماس گزار ہوں کہ تشریف لائے اور بارگاہ رسالت مآب میں نذرانۂ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے۔ جزاک اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ درود پاک بابا علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تیرا نہیں سنتا ہی نہیں
See you.
مزاج مگر فکر رضا کی توسیع جناب محمد اویس نوری صاحب خوبصورت انداز سے بارگاہ رسالت بات میں نظرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. آئیے حاضرین اور ناظرین میں اپنے ایوان کے آخری صلاحہ آپ کو پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں اور اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے اپنے مہمان زیباکار کا شکریہ ادا کرنا ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ اسی فن پر ہم نے اپنی اس ٹرانسمیشن کا اختتام کر دینا ہے. میں نہایت ادب و احترام سے میرے لیے قابل احترام میرے نہایت ترینہ دوست جناب خواجہ عمیر فاروقی صاحب آپ سے نماز گزار ہوں کہ تشریف لائیں بارگاہ مولا کائنات میں اپنی حاضری پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں. تمامی آباد یک زباں ہو کر اگر دین کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کی ہے. صلی اللہ علیہ رسول وسلم عليك يا حبيب الله. ان شاء الله مش مستناسر مجھے رحیم بھائی نے حکم فرمایا آپ کو ہمیں ان شاء اللہ مولانا کا ذکر کرنا ہے. میں ایک نعتیہ کلام اسی میں بھی ان شاء اللہ مولانا کا ذکر ہو جائے گا کا پسندیدہ کلام ہے. اس کو مل کر چند اشعار پیش کرتا ہوں. یا نبی نزل کلام فرما یا اے حسنِ نِگاہ.
آئیے حاضرین و ناظرین، آخر میں چونکہ آج ہماری آخری ٹرانسمیشن ہے نعت خوانی کے عنوان سے، اور میں چاہوں گا کہ آخر میں مولا کائنات کی بارگاہ میں بزرگوں کے قدموں میں بیٹھ کر اور بزرگوں کی آل کی صحبت میں بیٹھ کر مولا کائنات کے چند اشعار، کم از کم 200-300 اشعار پڑھنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں، جس کا ذمہ دے میرے ساتھ حاضرین بھی ناظرین بھی شامل ہو جائے۔ نظر کی آنکھ کا تارا علی علی کہتے ہیں، اور جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں۔ علی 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 نظر کی
رستے میں ہار کر ایک بد نصیب سرا علی کو پکار کر اور مرغم کا قتل بھی خیبر میں کوئی قتل تھا ارے پھینکا تھا میں نے سب پکار کا صدقہ اتار کر حبیب ازلی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں. اشاءاللہ ناظرین اکرام بس اس یقین سے آخری لمحات اور میں آن ایئر جتنے بھی میرے دوست چاہنے والے سننے والے سامعین اور حاضرین سماعت کر رہے ہیں میں آج اس ٹرانسمیشن کے اختتام پر جنہوں نے اس ٹرانسمیشن کو چلانے میں شانہ بشانہ راحیل محمود کا ساتھ دیا جن میں سر فہرست آل نبی اولاد علی حضرت سید عادل شاہ بخاری صاحب اور آپ کے ساتھ ہی میرے نہایت محترم قابل قدر قابل عزت دوست ساؤتھ کی دنیا میں مالک کائنات نے جنہیں بے پناہ عزتوں سے نوازا جناب کامران صاحب کامران ساؤنڈ اینڈ ڈیکوریشن اور پس پردہ جن کی دعائیں لے کر راحیل محمود آج اس مقام تک پہنچا وہ شخصیات آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے جن کی دعاؤں کا ثمر راحیل محمود بنا میرے نہایت محترم دوست قابل قدر جناب عبدالرحمٰن قریشی صاحب جناب رمیز حامدی صاحب جناب عباس سعیدی صاحب احسن مکنا صاحب عبداللہ بختیار صاحب چودھری کاور چشتی صاحب حمزہ مہمی صاحب جناب حافظ ذیشان صاحب آپ سب جتنے بھی دوست تشریف لائے میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آخر میں گزارش کروں گا میرے لیے قابل عزت قابل احترام پیر طریقت راہبر شریعت شہزادہ اہل سنت حضرت قبلہ صاحبزادہ سہیب سلیم حضوری چشتی فریدی آپ سے تماس گزار ہوں کہ اس ٹرانسمیشن کی اختتامی تقریب کو آپ دعاؤں کے ساتھ نوازیں اور دعا فرمائیں اسی کے ساتھ ہم آپ لوگوں سے جدا ہو جائیں گے اس یقین سے اللہ نے توفیق دی تو ایک مرتبہ پھر راحیل محمود فیس بک آئی ڈی کے ذریعے اس سے اچھے اختتام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے جو مسلسل ہمیں دیکھتے رہ گئے اللہ تعالیٰ آپ کی بہت سلامت رکھے. میرے محترم سرتاج حضرت علامہ مولانا حافظ محبوب احمد سیدی صاحب جو میری رہنمائی فرماتے رہ گئے اللہ آپ کو سلامت رکھے. التماس گزار ہوں حضرت قبلہ صاحبزادہ سہیب سلیم حضوری چشتی فریدی صاحب کہ آپ کلام اہل خیر سے آپ ہمارے گروپ کو منور کریں. یہ وقت کی بہت اہم ضرورت ہے
کہ ہم لوگ اپنے عقائد کے لحاظ سے اور اپنے اکادمی کے لحاظ سے جتنے بھی فیس بک پہ لوگ غلط عقیدہ پھیلا رہے ہیں اور فتنہ پھیلا رہے ہیں, ہم لوگ بھی اس پلیٹ فارم پہ آ کر اس طرح کی محنت کوشش کریں کہ کم از کم اتنا ہو سکے کہ ہمارے نوجوان جو بد عقیدہ ہوتے جا رہے ہیں وہ اپنے عقیدہ پہ قائم رہے. اور اس بچے نے جو لاکھ لاکھ کا ایک عنوان اپنے چھتوں پہ رکھا, ہماری بات حضور سے ہی شروع ہوتی ہے تو ہماری بات حضور پہ ہی ختم ہوتی ہے. آج بھی کسی محفل میں ہماری بات ہو رہی تھی کہ آج کل سیاسی جمع جمعی ہے پاکستان کے اندر, لوگ بوٹھے نعروں کے اوپر کسی بھی سیاسی جماعت کے کسی لیڈر مانتے ہیں, اس کے بعد اس کے اوپر بحث کرتے ہیں یا پر وقت لگاتے ہیں. اللہ نے قرآن میں ضابطہ بنا دیا, اللہ نے فرمایا ہے کہ اگر رہبر بنانا تو ایک کے علاوہ کسی اور بنے بنانا, جیسے اللہ اپنی ذات کے اندر وحدہ لا شریک ہے, اپنی ذات میں کسی کا شرک برداشت نہیں کرتا. یاد رکھیے گا رہبر ایک ہی ہے اور ہم بھی اس کے پیچھے ہی چلیں گے جو ان کو رہبر مان کے چلیں گے. رہبر اللہ نے بتایا اعمال سے, کردار سے, اوصاف سے, سب جتنے دنیا میں جتنے بھی اوصاف ہم سن سکتے ہیں, بہادری کی, صداقت کی, امانت کی, شجاعت کی, ثقافت کی, جتنے بھی آپ کسی بھی دنیا میں کوئی بھی صفت سن سکتے ہیں, اس کی معراج کرنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں اپنے بچے اس بچے رحیل کو عادل شاہ صاحب کو مبارک پیش کرتا ہوں, عنوان بھی انہوں نے بڑا باقی ضرورت کے مطابق سنا, اور یہ جو موقع ہے سوشل میڈیا پہ اپنے عقائد کو بن جانے کا, اپنی بات کو بن جانے کا, اللہ پاک ان کے اقابش کو ان کے عمل کو شروع کر دیا. بھائی یہ ابھی جیسے بھائی میرا بیٹا بات کر رہا تھا کہ 22 اپریل ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا دن ہے, پھر 21 رمضان ہے مولا علی کائنات کی نسبت ہے, پھر متوقع شب قدر ہے, دعا ہماری قبول کیوں نہیں ہوتی, اس میں 3 بڑی وجوہات ہیں. سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمیں اللہ پہ یقین نہیں رہا, دوسری وجہ یہ ہے دعا مانگی جا رہی ہے غفلت سے مانگی جا رہی ہے, تیسری وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے انداز میں, اپنے کردار میں, اپنے خود میں غور کریں, ہم کہیں نہ کہیں حرام کے مرتکب ہو رہے ہیں. جس طرح آج فکر لگی ہوئی ہے لوگوں کو کہ یہ کہیں ہم گدے اور گوشت نہ کھا لیں کسان کے پاس جائیں, پوچھتے ہیں یار ہے یہ بکرے کا گوشت ہے یہ بیٹھے کا گوشت, اس طرح حرام کو بکرے حرام جو گدے کا گوشت ہے کسی کے حق پہ ڈاکہ ڈال کے کھانا وہ بھی حرام ہے, اور صرف یہ نہیں میری آنکھ نے اگر غلط دیکھا یہ بھی حرام ہے, میری زبان نے غلط بولا یہ بھی حرام ہے, میرے کان نے غلط سنا یہ بھی حرام ہے, میرے دل کے اندر غلط خیالات ابھرے یہ بھی حرام ہے. جب تک حرام سے ہم دور نہیں ہوں گے دعائیں ہماری قبول نہیں ہوں گی. تو بھائی ریت جیسے اونچی میں ہوتی ہے اور بہت تیزی سے ہاتھ سے نکل جاتی ہے ورنہ اسے بنوا نہیں سکتا, میری آپ کی عمر کی زندگی جو ہے جتنے ملے کے ہیں بہت تیزی سے ہمارے ہاتھوں سے پھسل گئی, اور روز بر روز ہم موت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں. یہ آپ سے جب جملہ کہہ رہا ہوں خدا مجھے بھی اس کی فہم دے, آپ کو بھی فہم دے بھائی, جو چیز ہمارے قریب آتی جا رہی ہے اس سے ہم غافل, جو چیز روز ہمارے دور ہوتی جا رہی ہے اس کی نیت میں لگے ہوئے. میری آج زندگی کا ایک دن ختم ہو گیا, میں ایک دن دنیا سے دور ہو گیا, ہونا یہ چاہیے تھا کہ میرے دل کے اندر جینے کی دل رغبت ہی آ گئی, اس کے الٹ ہو گیا, میرے اندر وہ دنیا کے حرص ہوس آ کے بیٹھ گیا. ایک دن میں اپنی موت کے قریب ہو گیا, ایک دن میں اپنی قبر کے قریب ہو گیا, ایک دن میں محشر کے قریب ہو گیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا میں دیوانہ وار اس کے راضی کرنے میں لگا ہوتا, میں دیوانہ وار اس کے محبوب کے تذکرے کر رہا ہوتا کہ کاش کوئی ایسا عمل ہو جائے کہ قیامت میں میری بھی ان کے ہاتھ سے مسلماری ہو جائے, کل وہ مجھے بھی یہ کہتے کہ ہاں یہ میرا ہے, مجھے تو اس سے اتنی دوری ہوئی کہ کہتے ہیں نا کہ اب تو ہماری حالت یہ ہے کہ ہمیں تو احساس زیادہ ہی ختم ہو گیا, اس چیز کا یہ احساس ہی ختم ہو گیا کہ ہم کچھ غلط کر رہے ہیں. صحابہ کے ہاں ہم زندگی پڑھیں, کسی بھی صحابی کی اگر تقدیر الا رہ جاتی ہے, صحابہ کے دور کے اندر کسی صحابی کی تقدیر الا رہ جاتی
لکھا ہوا ہے کتابوں کے اندر کہ 10-10 دن تک ان کے گھر کے باہر لوگ تعزیت کے لیے آتے ہیں, سفید ماتم بھی جاتی تھی اس علاقے کے اندر, آج فلان صحابی کی تقدیر اندر رہ گئی, لوگ تعزیت کے لیے آتے تھے, ہائے افسوس ہائے افسوس میرے بھائی تیرا بہت بڑا نقصان ہو گیا, تیری تقدیر ہو رہا ہے. تو بھائی کا سستا گزارش ہی ہے اپنی زندگی کو ہم سے رخ پہ لائیں, سے رخ پہ لائیں گے سارے مسائل کا حل ایک ہی ہے, میرے سرکار کی ذات, میرے سرکار کی بات, میرے سرکار کے اعمال, میری سرکار کی سنتیں, اس میں آتے چلے جائیں گے, اس میں خیر بھی ہے, برکت بھی ہے, خوشحالی بھی ہے, حفاظت بھی ہے, عافیت بھی ہے. اب اللہ سے خوش کر کے رسول خاطر کے رسول اللہ سے اب سنا عطا فرما, یا اللہ ایمان والی زندگی عطا فرما,
جن کے والدین بہت ہو گئے، یا اللہ ان کی بخشش فرما، یا اللہ یا اللہ یا اللہ کے پیارے حبیب کے صدقے ہم سے دین کا کام لے لیں، یا اللہ تو ہم سے دین کا کام لے لیں، یا اللہ تو ہم سے دین کا کام لے لیں، یا اللہ جب تک زندہ اسلام کا زندہ رکھنا، یا اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان کا فرمانا، آمین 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 صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد علیہ وسلم. میں ایک مرتبہ پھر گزارش کروں گا ہمارے محترم میرے سرکتاج حضرت قبلہ حافظ محبوب وسیم چشتی صاحب، آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ کے کلام کے خیر سے بڑے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخل الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. یا سونا اللہ جڑی سونی محفل سے رہیے، این محفل کو اپنی سونی بارگاہ قبول منظور کرنا. اللہ سونا جتنے نے انتظام کیتے حصہ ملا ہے میرا مولا، اے روزانہ آندے رہ جائیں، اے محفل کو سجیندے رہ جائیں، منندے رہ جائیں، میرا مولا سب کا منانا قبول کرنا. اللہ سونا ہر قدم قدم تے سب دے گناہ معاف کرنا، ہر قدم قدم تے درجات بلند فرما، ہر قدم قدم تے عزت عطا فرما. اللہ سونا ذلت و رسوائی کو محفوظ فرما. یا سونا اللہ جنہوں نے روزے رکھے میرا مولا، سب دے روزے رکھے اپنی بارگاہ قبول منظور فرما. اللہ سونا تیرا سونا پاک مہمان ہے میرا مولا، سونا مہمان سارے سب دے راضی کیتے رہے میرا مولا، اپنے حبیب دا واسطہ، سونے قرآن کریم دا واسطہ، پاک علی المرتضیٰ دا واسطہ، پاک بی بی فاطمہ الزہرا دا واسطہ، حسنین کریمین دی جوڑی دا واسطہ، میرا مولا جتنے دوست احباب ماما بھائی اعتکاف واسطے بیٹھے میرا مولا، سب دے اعتکاف کی قبول فرما. اللہ سونا جڑی جڑی آس مراد دل کیتی وجہ میرا مولا، پاک رمضان دی برکت دا صدقہ سب دی آس مراد پوری فرمانے. اللہ سونا اپنے حبیب دا واسطہ، سونے قرآن کریم دا واسطہ میرا مولا، جتنے حاضرین حاضرین میرا مولا، سب دی خیر فرما میں، سب دے گھراں دی خیر فرما میں، سب دے بچیاں دی خیر فرما میں، سب دے کاروبار دی خیر فرما میں. یا اللہ جتنے حاضرین میرا مولا تو تیری سونی محفل کو سجیندے رہ گئے میرا مولا، انہاں سب دا سجاونا اپنی بارگاہ قبول منظور فرما میں. اللہ سونا جنہاں کو اولاد دتی انہاں کو نیک بنا میں، ماں پیو دا خدمت گزار بنا میں، حضور دا سچا غلام بنا میں. اللہ سونا جڑے بے اولاد انہاں کو نیک اولاد عطا فرما. اللہ سونا جڑے بے روزگار انہاں کو روزگار عطا فرما. اللہ سونا جڑی بچی بچیاں دے ور کوئی نہیں میرا اللہ، انہاں کو ور عطا فرما. یا سونا اللہ جنہاں کول گھر کوئی نہیں انہاں کو گھر عطا فرما. اللہ سونا جتنے ہسپتال بیمار ہیں سونا اللہ، گھر بیمار ہیں سب کو صحت کاملہ شفا عطا فرما. اللہ سونا سارے بچے محمد رحیل دے علم و عمل کامیابی عطا فرما، آپ دے والد صاحب دے عمر صحت وجود برکت عطا فرما. یا اللہ جتنے بھی ثنا خان میرے سونے نبی دین میرا مولا، انہاں سب دی نعت پڑھنی اپنی سونی بارگاہ قبول فرما. میرے سید صاحب دی دعا قبول فرما، میرے سید عادل صاحب دی محنت قبول فرما. اللہ سونا اپنے سونے گھر دی زیارت نصیب فرما، اپنے سونے محبوب دے در دی زیارت نصیب فرما. یا اللہ سر زمین اولیاء امت دی بخش فرما، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی ساری امت دی بخش فرما. اللہ سونا جتنے ہی دنیا فانی تو رخصت تھی گئے میرا مولا، پاک علی المرتضیٰ سب کے سب دے قبروں تے ہزاراں ارباں کروڑاں رحمت نزول فرما. اللہ سونا انہاں دے قبراں کو نور نال منور فرما، نور علی نور بنا، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی زیارت شفاعت نصیب فرما. اللہ سونا سر رل مل دے باونا اپنی بارگاہ قبول فرما. اللہ سونا جڑے حافظ قرآن
سونا قرآن پڑھتے پین، درابیاں پڑھتے پین، روتے رکھتے پین، میرا مولا سب دے روتے رکھتے، سونا قرآن پڑھنا اپنی سونی بارگاہ قبول فرما، اللہ سونا مرن کو پہلے پہلے سارا خاتمہ بالخیر فرما، اللہ سونا کلمہ شریف علی موت نصیب فرما، اللہ سونا ای پاک رمضان کو راضی کرن دی توفیق عطا فرما، اللہ سونا چند دی مارا من میرا مولا انہاں بیمار ادب کرن دی توفیق عطا فرما، کوئی غلطی کوتاہی تھئیے سونے پاک محمد دے صدقے، سونے قرآن دے صدقے، سونے پاک علی المرتضیٰ دے صدقے، پاک بی بی فاطمہ الزہرا دے صدقے، حسنین کریمین دی جوڑی دے صدقے، میرا مولا سارے سب دے تمام جرم گناہ معاف فرما، اللہ سونا سارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، اللہ سونا اپنے حبیب دا واسطہ، سونے قرآن کریم دا واسطہ ای محفل کو مناوان والے کو ہمیشہ آباد و شاد فرما، ای نات محفل جڑی بھڑی رکھے، میرا مولا انہاں سب دے مال جان ایمان روزی روزگار کاروبار برکت عطا فرما، اللہ سونا پاک ولی کامل حضور پیر روشن شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ دے صدقے، میرا مولا سارے سب دے حال دے رحم و کرم فرما، اللہ سونا ہی مسجد دے انتظامیہ دی خیر فرما، اللہ سونا سارے ملک پاکستان دی خیر فرما، عالم اسلام مومن مسلمانہ دی خیر فرما، کل جہان دی خیر فرما، حضور دے غلامہ دی خیر فرما، غلامہ دے غلامہ دی خیر فرما، اللہ سونا سارا رل مل دے دعا منگنا اپنی بارگاہ قبول فرما، ہر بنا کو ہمیشہ واسطے دور فرما، وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر قلبی محمد وعلی آلہ وصحابہ اہل بیت اجمعین برحمتہ اللہ.